बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से हैवानात की मोहब्बत के अनोखे और दिलचस्प हकाइक पर मबनी दो वाक़यात आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ख़वातीनो हज़रात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़कर निकले तो सामने 100 भेड़िए कितार में बैठे थे। उन्होंने आवाज़ें निकालना शुरू कर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, तुम्हें खबर है कि ये क्या कह रहे हैं? तो सहाबा इकराम ने कहा, ये कहते हैं कि हमारा सहाबा इकराम की बकरियां खाने को दिल नहीं करता। फिर हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम पसंद करो तो अपने मवेशियों में से इनके लिए कोई हिस्सा मुकर्रर कर दो, ताकि ये इस मुकर्रर करदा हिस्से के अलावा किसी और मवेशी की तरफ ना बढ़े, और अगर तुम चाहो तो तुम इन्हें इनके हाल पर छोड़ दो और इससे किनारा कशी कर लो। फिर ये जो जानवर पकड़ लेंगे वो उनका रिज्क होगा। सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इस भेड़िए को कुछ देने पर हमारे दिल रजामंद नहीं हुए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक उंगलियों से भेड़ों की तरफ इशारा करके फरमाया कि वो इनमें से अपना हिस्सा छीन लिया करें। इस पर भेड़िए वापस रोते हुए जाने लगे कि ये काम हमें बाद में नाख्वास्ता करना पड़ेगा। फिर हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं ग़ज़वा तबूक में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा था। मैं अपनी बकरियों की रखवाली कर रहा था कि एक भेड़िया आया और उनमें से एक बकरी को उठाकर ले गया। चरवाहों ने इसका पीछा किया। उसने कहा, ये मेरा खाना है जो मुझे अल्लाह ताला ने अता किया है, तुम मुझसे ये छीन रहे हो। रावी बयान करते हैं कि ये सुनकर लोग हैरान हो गए। उसने कहा, तुम भेड़िए के कलाम करने पर ताज्जुब और हैरानगी का इजहार कर रहे हो, जबकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नज़ूल हुआ है। तो कौन है जो उनकी तस्दीक करता है और कौन है जो उन्हें झुटलाता है? प्यारे दोस्तों, भेड़िए पहचान गए कि कौन क्या है, लेकिन इंसान नहीं पहचानते। बल्कि इब्ने वहब ने भी इसकी मिसल हदीस रिवायत की है कि अबू सुफियान और सफवान बिन उमैया का भी भेड़िए के साथ इसी तरह का वाक़या पेश आया। उन दोनों ने देखा कि एक भेड़िया एक हिरन को पकड़ने के लिए इसके पीछे भाग रहा है। बस हिरन हरम में दाखिल हो गया तो भेड़िया वापस मुड़ गया और हरम में दाखिल नहीं हुआ। इस पर इन दोनों ने उस भेड़िए से बड़ा ताज्जुब किया। भेड़िए ने कहा, इससे भी अजीब तर बात यह है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तुम्हें जन्नत की तरफ बुला रहे हैं और तुम उन्हें दोज़ख की तरफ बुलाते हो। इस पर अबू सुफियान ने कहा, लात व उज़्ज़ा की कसम, अगर तो ये बात मक्का में कहता तो जरूर मक्का वालों को खाली घरों वाला कर देता। यानी वो ये मौज़ा देखकर मदीना में हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में चले जाते। इसी तरह हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक दफ़ा हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा की महफिल में तशरीफ फरमा थे कि बनु सलीम का एक अरबी आया। उसने एक गौ का शिकार किया था और उसे अपनी आस्तीन में छुपाकर अपनी कयाम गाह की तरफ ले जा रहा था। उसने जब सहाबा इकराम की जमात को देखा तो उसने कहा, ये लोग किसके गिर्द जमा हैं? लोगों ने कहा, इसके गिर्द जिसने नबूवत का दावा किया है। वो लोगों के दरमियान से गुजरता हुआ हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ खड़ा हुआ और कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी औरत का बेटा तुमसे बढ़कर झूठा और मुझे नापसंद नहीं होगा। अगर मुझे इस बात का डर ना होता कि मेरी कौम मुझे जल्दबाज कहेगी तो तुम्हें कत्ल करने में जल्दी करता और तुम्हारे कत्ल से तमाम लोगों को खुश करता। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे इजाज़त दें मैं इस गुस्ताख को कत्ल कर दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, क्या तुम जानते नहीं कि हलीम व बुर्दबार आदमी ही नबूवत के लायक होता है? वो अरबी हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मतवज्जो हुआ और कहने लगा, मुझे लात व उज़्ज़ा की कसम, मैं तुम पर ईमान नहीं रखता।
حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا، اس نے بے ادبی سے رسول اللہ صلی کس اللہ چیز نے علیہ تمہیں وآلہ اس بات وسلم پر سے ابھارا ہے کیا آپ بھی تم میری ساتھ مجلس کی ایسی تکریم گفتگو کو کریں گے؟ بالائے طاق اور رکھ کہا، کر مجھے لاتوزہ کی گفتگو قسم کرو۔ میں آپ پر اس وقت تک ایمان نہیں لاؤں گا جب تک یہ گو آپ پر ایمان نہیں لاتی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی آستین سے گو نکال کر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پھینک دی اور کہا، اگر یہ گو آپ پر ایمان لے آئے تو میں بھی ایمان لے آؤں گا۔ بس حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے گو کلام کر۔ بس گو نے ایسی واضح اور فصیح عربی میں کلام کیا کہ جسے تمام لوگوں نے سمجھا۔ اس گو نے عرض کیا، اے دو جہاں کے رب کے رسول، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا، تم کس کی عبادت کرتی ہو؟ اس نے عرض کیا، میں اس کی عبادت کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں میں ہے، زمین پر جس کی حکمرانی ہے اور سمندر پر جس کا قبضہ ہے، جنت میں جس کی رحمت ہے اور دوزخ میں جس کا عذاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر پوچھا، اے گو میں کون ہوں؟ اس نے عرض کیا، آپ دو جہاں کے رب کے رسول اور خاتم الانبیاء ہیں۔ جس نے آپ کی تصدیق کی وہ فلاح پا گیا اور جس نے آپ کی تکذیب کی وہ ذلیل و خوار ہو گیا۔ عربی یہ دیکھ کر بول اٹھا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ جب میں آپ کے پاس آیا تھا تو روئے زمین پر آپ سے بڑھ کر کوئی شخص مجھے ناپسند نہ تھا، اور باخدا اس وقت آپ مجھے اپنی جان اور اولاد سے بھی بڑھ کر محبوب ہیں۔ میرے جسم کا ہر بال اور ہر رونگٹا، میرا عیاں و نہاں اور میرا ظاہر و باطن آپ پر ایمان لا چکا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کے لیے تعریف ہے جس نے تجھے اس دین کی طرف ہدایت دی جو ہمیشہ غالب رہے گا اور کبھی مغلوب نہیں ہوگا۔ اس دین کو اللہ تعالیٰ صرف نماز کے ساتھ قبول کرتا ہے اور نماز قرآن پڑھنے سے ہی قبول ہوتی ہے۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص سکھائیں۔ وہ عرض گزار ہوا، یا رسول اللہ، میں نے بسیط اور رجز کے 16 اوزان میں سے 2 وزن ہیں، اس سے حسین کلام کبھی نہیں سنا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا، یہ رب دو جہاں کا کلام ہے، شاعری نہیں۔ جب تم نے سورہ اخلاص کو 1 مرتبہ پڑھ لیا تو گویا تم نے 1/3 قرآن پڑھنے کا ثواب پا لیا، اور اگر اسے 2 مرتبہ پڑھا تو سمجھو کہ تم نے 2/3 قرآن پڑھنے کا ثواب پا لیا، اور تم نے اسے 3 مرتبہ پڑھ لیا تو گویا تم نے پورے قرآن کا ثواب پا لیا۔ پھر عربی نے کہا، ہمارا معبود تمام معبودوں سے بہتر ہے، جو تھوڑے عمل کو قبول فرماتا ہے اور بے حد و حساب عطا فرماتا ہے۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا، اس عربی کی کچھ مدد کرو۔ صحابہ اکرام نے اسے اتنا دیا کہ اسے کثرت مال کی وجہ سے بے نیاز کر دیا گیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں انہیں ایک اونٹنی دے کر قرب الہی حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ یہ فارسی النسل اونٹنی سے چھوٹی اور عربی النسل اونٹوں سے تھوڑی بڑی ہے اور یہ 10 ماہ کی حاملہ ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم جو اونٹنی سے دو گے اس کی تم نے صفات بیان کر دی ہیں۔ اب میں تمہارے لیے اس اونٹنی کی صفات بیان کرتا ہوں جو اللہ تعالیٰ تمہیں اس کی جزا میں عطا فرمائے گا۔ انہوں نے عرض کیا، ہاں ضرور بیان فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہیں سوراخ دار موتیوں کی اونٹنی ملے گی جس کے پاؤں سبز زمرد کے ہوں گے اور جس کی گردن زرد زبرجد کی ہوگی اور اس پر کجاوا ہوگا جو کہ کریب اور ریشم کا بنا ہوگا۔ وہ پل صراط سے تمہیں بجلی کے کوندنے کی طرح گزار دے گی۔ پھر وہ عربی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے باہر نکلا۔ راستے میں اسے 1000 عربی ملے جو 1000 سواریوں پر سوار تھے اور 1000 تیروں اور 1000 تلواروں سے مسلح تھے۔ اس نے ان سے پوچھا، تم کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا، ہم اس سے لڑنے جا رہے ہیں جو کذب بیانی سے کام لیتا ہے اور یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ نبی ہے۔ اس عربی نے ان سے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں
اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ انہوں نے کہا تم نے بھی نیا دین اختیار کر لیا ہے؟ اس نے کہا میں نے نیا دین اختیار نہیں کیا بلکہ حق اختیار کیا ہے۔ پھر اس نے انہیں گو سے متعلق تمام بات سنائی۔ یہ سن کر ہر کوئی کہنے لگا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جب یہ خبر پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں ملنے کے لیے تیزی سے بغیر چادر کے باہر تشریف لائے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر اپنی سواریوں سے کود پڑے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جس حصہ تک ان کی رسائی ہوئی اسے چومنے لگے اور ساتھ ساتھ کہنے لگے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ پھر انہوں نے عرض کی